ایک گھنا جنگل تھا جہاں درختوں کی چھاؤں، ندیوں کا میٹھا پانی اور خوشبودار پھولوں کی مہک ہر طرف پھیلی ہوئی تھی۔ اس جنگل میں بہت سے جانور امن و سکون سے رہتے تھے۔ انہی جانوروں میں ایک تیز دوڑنے والا خرگوش اور ایک دھیمے قدموں والا کچھوا بھی رہتا تھا۔ خرگوش کا نام چیکو تھا اور کچھوے کا نام ببلو۔ چیکو اپنی تیز رفتاری پر بڑا ناز کرتا تھا اور اکثر دوسروں کا مذاق اڑایا کرتا تھا۔ جب بھی وہ ببلو کو آہستہ آہستہ چلتے دیکھتا، ہنس کر لوٹ پوٹ ہو جاتا۔ کہتا، ارے ببلو بھائی، تم تو دن بھر میں صرف 2 قدم ہی چلا کرتے ہو، اگر تمہیں بازار جانا ہو تو شاید مہینوں لگ جائے۔ چیکو کہا مار کر کہتا۔ ببلو نرمی سے مسکرا کر جواب دیتا، چیکو بھائی، آہستہ آہستہ بھی منزل پر پہنچا جا سکتا ہے، رفتار سب کچھ نہیں ہوتی۔ چیکو کو ببلو کی یہ باتیں بیکار لگتی۔ ایک دن اس نے سب جانوروں کے سامنے اعلان کیا، اس جنگل کا سب سے تیز جانور میں ہوں، کیا کوئی میرے مقابلے میں دوڑ سکتا ہے؟ سب جانور خاموش ہو گئے۔ اچانک ببلو نے اپنا سر ہلایا اور کہا، میں تمہارے ساتھ دوڑنے کے لیے تیار ہوں۔ یہ سن کر سب جانور چونک گئے۔ چیکو نے ہنستے ہوئے کہا، تم ببلو، کیا تم مذاق کر رہے ہو؟ لیکن ببلو سنجیدہ تھا۔ اس نے کہا، چیکو بھائی، دوڑ صرف رفتار کا نام نہیں، حوصلے کا بھی امتحان ہے۔ آخر کار دوڑ کا دن مقرر ہو گیا۔ جنگل کے تمام جانور جمع ہو گئے۔ فاختہ، ہرن، ہاتھی، بندر اور یہاں تک کہ شیر بھی یہ دلچسپ مقابلہ دیکھنے آئے۔ دوڑ کا راستہ ندی کے کنارے سے شروع ہوتا، پہاڑوں کی طرف جاتا، پھر ایک جھیل کے کنارے مڑ کر واپس جنگل میں داخل ہوتا۔ صبح سویرے سب جانور میدان میں موجود تھے۔ خرگوش چھلانگیں مارتا ہوا آیا اور کچھوا خاموشی سے زمین پر کھڑا تھا۔ جیسے ہی لومڑی نے تیار، ہوشیار اور شروع کا نعرہ لگایا، چیکو بجلی کی طرح دوڑا۔ ببلو نے آہستہ آہستہ اپنا سفر شروع کیا۔ چیکو چند ہی لمحوں میں بہت آگے نکل گیا۔ کچھ ہی دیر بعد وہ پہاڑی کے پاس پہنچا۔ اس نے مڑ کر دیکھا، ببلو کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ یہ دوڑ تو میں آرام سے جیت جاؤں گا، چیکو نے دل میں سوچا، کیوں نہ کچھ دیر آرام کر لوں۔ وہ ایک درخت کے نیچے بیٹھا اور تھوڑی ہی دیر میں اسے نیند آ گئی۔ دوسری طرف ببلو تھوڑا تھوڑا کر کے آگے بڑھتا رہا۔ وہ نہ رکا نہ تھکا۔ دھوپ تھی، پسینہ بہہ رہا تھا، لیکن اس کی آنکھوں میں منزل کا یقین تھا۔ راستے میں اس نے ایک چھوٹے پرندے کو پانی پلایا، ایک چھوٹے کیڑے کو بچایا اور ایک زخمی چینٹی کو پتوں کی چھاؤں میں رکھا۔ وہ صرف دوڑ نہیں رہا تھا، بلکہ وہ دوسروں کی مدد بھی کر رہا تھا۔ کچھوا دھیرے دھیرے خرگوش کے پاس پہنچا اور اسے پار کر کے آگے چلا گیا۔ گھنٹوں بعد جب سورج ڈھلنے لگا، چیکو کی آنکھ کھلی۔ اس نے گھبرا کر دیکھا کہ شام ہو چکی ہے۔ وہ فوراً اٹھا اور تیز تیز دوڑنے لگا۔ لیکن جب وہ آخری موڑ پر پہنچا تو کیا دیکھتا ہے، ببلو پہلے ہی وہاں موجود ہے۔ جنگل کے سب جانور ببلو کے گرد جمع تھے اور تالیاں بجا رہے تھے۔ چیکو دنگ رہ گیا۔ وہ شرمندگی سے ببلو کے پاس آیا اور بولا، ببلو بھائی، میں نے تمہیں کمزور سمجھا، لیکن تم نے تو سب کو حیران کر دیا۔ ببلو نے مسکرا کر کہا، چیکو بھائی، یہ سچ ہے کہ تم تیز دوڑ سکتے ہو، لیکن اگر راستے میں رک جاؤ گے تو سست چلنے والا بھی آگے نکل سکتا ہے۔ مستقل مزاجی، صبر اور حوصلہ ہی اصل طاقت ہے۔ اس دن کے بعد چیکو نے کبھی غرور نہ کیا۔ وہ ببلو کا دوست بن گیا اور دونوں اکثر مل کر جنگل میں گھوما کرتے۔